میرے بچپن میں تو یہی کہا جاتا تھا کہ کھیلو گے کودو گے ہوگے خراب، لیکن اب ایسا لگتا ہے کہ یہ بات تو ہوئی پرانی، اب تو پڑھ لکھ کر پریشان رہنے والے بھی کھیل کود کر لاکھوں کمانے کو ترجیح دیتے ہیں، اور یہاں ہم کرکٹ فٹ بال کی بات نہیں کر رہے، یہ کھیل تماشا ذرا ڈفرینٹ ہے۔ ایک چھوٹا بچہ بھی گھر بیٹھ کے جنہوں نے اپنے چینلز بنائے ہیں وہ اتنا اچھا ارن کر رہے ہیں کہ میں کہتی ہوں کیا بات ہے، ہم جیسی لڑکیاں جو ہم گھر سے باہر نہیں نکلنا چاہتے، ہم گھر بیٹھ کے اتنی اچھی ارننگ کر لیتے ہیں، ہمیں کہیں باہر نہیں جانا۔ میرا نام عالیہ نازکی ہے اور آپ بی بی سی اردو کا پروگرام سیربین دیکھ رہے ہیں۔ دنیا بدل رہی ہے اور اس کی روایات بھی، ٹیکنالوجی اس ساری تبدیلی کی بنیاد ہے اور اسی ٹیکنالوجی نے روزگار کے روایتی کانسیپٹ کو بھی بدل کر رکھ دیا ہے کہ خوب محنت سے حاصل ہونے والی روایتی تعلیم پروفیشنل زندگی میں کامیابی کا زینہ ہے۔ اب تو اگر آپ ای سپورٹس گیمنگ میں مہارت حاصل کر لیں تو تب بھی سٹارڈم ممکن ہے۔ بہت فخر محسوس ہوتا ہے دیکھ کے، اور جب میں اپنی گلی محلے میں جاتا ہوں بچے مجھے جانتے ہیں، وہ کبھی روک کے انٹرویو بھی لیتے ہیں، کسی مال میں جاتا ہوں تو لوگ تصویریں وغیرہ لیتے ہیں، تو بہت فخر محسوس ہوتا ہے کہ پاکستان میں جانا جاتا ہوں گیمنگ کے حوالے سے۔ اسلام سب سے پہلے گیا تھا بھائی، وہ ایک ٹورنامنٹ جیت گیا تھا جس کی وجہ سے لوگوں کو نا کافی مطلب کہ اویئرنیس ہوئی ہے کہ پاکستان میں بھی پلیئر ہیں، کہ سارے لوگ یہی کہتے ہیں کہ اس ٹائم جو ورلڈ بیسٹ ٹیکن کی کمیونٹی ہے وہ پاکستان کی ہے۔ صرف یہ کہ چسکا تھا اس میں، مطلب کھیلتے رہو کھیلتے رہو، دوسروں کے ساتھ مقابلہ کرنا، جی لوگوں کو بتا دیں میں پلیئر ہوں میں جیتا ہوں اسے۔ تو یعنی اس میں اپرچونیٹیز تو ہیں، لیکن آئیں آپ کو کچھ ایسے گیمر سے ملاتے ہیں جو ہمیں شاید اس سارے سیکٹر کے بارے میں ایک بہتر انسائٹ دے سکیں۔ پہلے اس کا ٹرینڈ نہیں تھا، جب ارسلان جاپان جا کے جیت کر آیا اس کے بعد اس کا ٹرینڈ شروع ہوا، تب کمپنیز نے ہمیں سپورٹ کرنا شروع کیا اور ادھر پاکستان کے پلیئرز کو اسپانسر کرنا شروع کیا۔ یہ کمپنیز ایسی ہیں لائک ان کے ہمیں ٹی شرٹس پہننی ہوتی ہیں، ان کو پروموٹ کرنا ہوتا ہے ٹورنامنٹس میں، انٹرنیشنل جب ٹورنامنٹس ہوتے ہیں، یعنی آپ سمجھ لیں پروموشن ہے۔ یہ کافی مہنگا ہے، لائک اگر ہم خود کا ایک پی سی یا پی ایس فور خریدتے ہیں تو اس کے علاوہ ہمیں اسٹک کی بھی ضرورت ہوتی ہے جو کہ کافی کوسٹلی ہوتی ہے، اور وہ پاکستان میں نہیں ملتی، پاکستان میں جو ہم بناتے ہیں وہ جلدی خراب ہو جاتی ہے۔ تو پاکستان میں اگر کوئی آپ ٹورنامنٹ جیتے ہو منیمم پرائز ہوتا ہے 50,000، تو آپ اگر وہ ایک ویک ایک منتھ میں 4 ٹورنامنٹس ہو رہے ہیں آپ اسٹل جیت رہے ہو ہر بار، تو 50,000 یعنی آپ 2,00,000 ایزیلی جیت رہے ہو، اور اگر آپ انٹرنیشنل جیت رہے ہو تو پھر اس کے لیے آپ کو 5,000 یورو ہیں، $5,000 ہیں اگر وہ آپ جیتے ہو، آپ کی ایکسٹرا کمائی ہے۔ اگر تو آپ کو کوئی کمپنی سپورٹ کر رہی ہے تو آپ کے خرچات جو ہے وہ ہو سکتے ہیں مینیج، ادروائز اگر کوئی کمپنی آپ کو سپورٹ نہیں کرتی، آپ کی سیلری نہیں لگی ہوئی، تو یہ بہت مشکل ہے سروائیو کرنے سے۔ وہ کہہ تو رہے ہیں کہ مشکل ہے، لیکن سننے میں آسان لگتا ہے نا کہ آپ کمپیوٹر گیمز کھیل کر اچھی خاصی کمائی بھی کر سکتے ہیں اور نام بھی بنا سکتے ہیں، لیکن کیا یہ واقعی اتنا ہی آسان ہے؟ سب سے پہلے یہ سمجھنا ضروری ہے کہ آپ کون سی گیم کھیلنا چاہتے ہیں اور کیا وہ گیم آپ کی سکل سیٹ اور شوق کے مطابق ہے۔ اس کے ساتھ ہی دوسرے گیمرز کی گیم اور ان کی اسٹریٹجیز کو سمجھنا اور یہ آئیڈینٹیفائی کرنا ضروری ہے کہ آپ کی گیم میں کیا خوبیاں یا خامیاں ہیں اور آپ انہیں کس طرح بہتر بنا سکتے ہیں۔ گیم سیکھنے یا امپروو کرنے کے لیے آن لائن ٹپس یا ٹیوٹوریلز کے علاوہ کوچنگ آپشنز بھی ہوتی ہیں، ان فیکٹ بہت سے کوچ تو خود پاکستان میں ہی موجود ہیں۔ پھر یہ بھی ضروری ہے کہ آپ کا گیمنگ گیئر آن پوائنٹ ہو، پی سی یا لیپ ٹاپ، ہیڈ سیٹ، کی بورڈ، ہائی کوالٹی ویب کیم اور مائکروفون، اور ایک آرام دہ کرسی۔ گیمنگ کریئر کا آغاز عام طور پر لوکل ایونٹس سے ہوتا ہے، اس کے بعد ان لوگوں کے ساتھ نیٹ ورکنگ ضروری ہے جو اس فیلڈ میں آلریڈی اپنی جگہ پکی کر چکے ہیں یا جو گیمنگ ایونٹس آرگنائز کرتے ہیں۔ گیمرز اور اسپانسرز کے ساتھ نیٹ ورکنگ کے لیے ضروری ہے کہ آپ آن لائن یا ان پرسن ایونٹس میں حصہ لیں اور اپنی ویزیبلٹی بڑھائیں۔ اچھے پلیئرز کو اکثر ٹیمز خود بھی اپروچ کر لیتی ہیں، اور اگر آپ ان سب مراحل سے گزر کر گیمر بن جائیں تو ای اسپورٹس کی مارکیٹ آخر کتنی بڑی ہے۔ عالمی سطح پر ای اسپورٹس کی مارکیٹ 2021 میں پہلی بار $1 بلین سے اوپر چلی گئی، اور ڈوٹا 2 نامی گیم کا پرائز پول سب سے زیادہ تھا، اس کی کل مالیت تقریباً $48 ملین تھی۔ پاکستان میں گیلیکسی ریسر نامی ادارے نے گیمرز گیلیکسی کمپٹیشن کا انعقاد کرایا جو ملک کا بڑا ای اسپورٹس ایونٹ ہے، جس میں 2021 میں ٹوٹل پرائز پول 20 ملین روپے تھا۔
یعنی بگ منی. اینڈ اٹس فیئر ٹو سے کہ گیمنگ نے پاکستان میں کئی لوگوں کی, جن میں خواتین بھی شامل ہیں, زندگی بدل کر رکھتی ہے. اور ایسی بدلی کہ جنہوں نے عمر کے 15-17 سال ڈاکٹر بننے کا پہاڑ سرف کرنے کے لیے گزارے, وہ بھی پلسز اور میڈیسنز چھوڑ کر ای گیمر بن گئے. ہمارے پیرنٹس نا شروع سے بچے کو یہی سوچتے ہیں, بیٹی ہے تو وہ ڈاکٹر بنے گی, بیٹا ہے تو وہ انجینئر بنے گا. اس چیز سے ہمارے پیرنٹس آگے نکل ہی نہیں پا رہے. لیکن اب جب سے پاکستان میں ای اسپورٹس کا ایک بہت اچھا پلیٹ فارم آ گیا ہے, تب بچے اس چیز میں آگے آ رہے ہیں. ہم اپنی کمیونٹی کی بات کریں تو آئی تھنک ہمارے جو کچھ یوٹیوبرز ہیں جو پروفیشنلی اس چیز میں بہت زیادہ آگے نکل چکے ہوئے ہیں, آئی تھنک وہ 15-20 لاکھ پر منتھ کما رہے ہیں. آپ کو سیکھنے کی ضرورت نہیں ہے. میں نے کوئی اسپیشلی کچھ سیکھا نہیں. اپنے اسکلز میرے اندر تھے جو مجھے یہ پلیٹ فارم چاہیے تھا اپنے اسکلز دکھانے کے لیے. اپنے گھر بیٹھ کے ہم نے اپنا پورا سیٹ اپ لگایا ہوا ہے اسٹریمنگ کا, اور وہاں ہم اسٹریم کریں اور ماشاء اللہ بہت اچھا ارن کر رہے ہیں. اب تو بھائی موبائل پر آپ کی گیمز ہیں, تو آگے ایک اچھا موبائل ہونا چاہیے آپ کے پاس اور اچھے ہیڈ فونز ہونا چاہیے, آپ کا سیٹ اپ اسٹارٹ ہو جاتا. یعنی اگر آپ کامیاب ہو جائیں تو پھر تو کیا ہی کہنا. جیسے کہ صرف پاکستانیوں میں ہی سمائل حسن اور ان کے بھائی یاور حسن ڈوٹا 2 کھیلتے ہیں اور انٹرنیشنل کمپٹیشنز میں ملا کر 4.5 ملین ڈالر سے زیادہ کما چکے ہیں. ارسلان ایش صدیق ٹیکن 7 کھیلتے ہیں اور 1 لاکھ ڈالر سے زیادہ کما چکے ہیں. یعنی اگر آپ کا گیمنگ کی طرف رجحان ہے تو بہت ممکن ہے کہ آپ اس سے اپنی روزی کما سکیں. کچھ ٹپس ہو جائیں. ینگ جنریشن جو ہے یا جو بھی لوگ ہیں جو ای اسپورٹس کو اس ٹائم فالو کر رہے ہیں, ان سب کو یہی پتا ہے کہ ٹیکن سب سے فیمس ہے. لائک دوسری گیموں سے زیادہ ایزی بھی ہے, کیونکہ دوسری گیموں میں انٹرنیٹ کا کافی ایشو ہوتا ہے. ٹیکن اس مقابلے میں ہے ہی آف لائن, لائک ہم آف لائن کھیلتے ہیں. اگر آپ ایک پروفیشنل پلیئر ہیں آپ کو کافی چیزیں فالو کرنی پڑتی ہیں. سب سے پہلے آپ کی نیند جو ہے پوری ہونی چاہیے, اس کے بعد آپ نے ٹورنامنٹ سے پہلے ہم لوگ کیا کرتے ہیں, ہم لوگ کچھ ایسا نہیں کھاتے جس سے طبیعت خراب ہو جائے. ایک دو یہ چیزیں ہیں, اس کے بعد آتا ہے ڈیورنگ گیم آپ نے کیسے کور کرنا ہے ہر چیز کو. سارے میچز آپ دیکھیں کہ آپ, اور اس سے مائنڈ سیٹ کافی اسٹرانگ ہوتا ہے, کیونکہ گیم آپ دیکھیں گے تو آپ کے مائنڈ میں گیم بیٹھے گی اور آپ دیکھتے ہیں کہ پلیئرس کیا کر رہے ہیں اور اس کو کیسے بیٹ کرنا ہے, اس نے کیسے گیم کیا ہے, اس نے کیا کیا مووز یوز کیے ہیں. بیسکلی ہماری دنیا بدل رہی ہے. اس نئی دنیا میں تعلیم, جابس, پروفیشنز کے پرانے روایتی کانسیپٹس بھی بدل رہے ہیں. تعلیم تو خیر شاید آج کل کے بچوں کے لیے بھی اتنی ہی ضروری ہے جتنی پہلے تھی, لیکن اس تعلیم کو حاصل کرنے کے طریقے اور پھر اس سے اپنا کریئر بنانے کے آپشنز بھی ایکسپینڈ کر چکے ہیں. گیمنگ ایک مثبت کریئر آپشن ضرور بنتا جا رہا ہے, لیکن شاید ہمیں اپنے بچوں کی آن لائن سیفٹی, گھنٹوں گیمنگ کے ذہنی اور سوشل اثرات کے بارے میں بھی اویئر ہونا چاہیے.